مطالعہ کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اخرجنی من ظلمات الوہم واکرمنی بنور الفہم. اللہم افتح علینا ابواب رحمتک وانشر علینا خزائن علومک برحمتک یا ارحم الراحمین. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے اللہ، مجھے اپنے وہم و گمان کی تاریکیوں سے نکال دے اور مجھے سمجھ کے نور سے منور فرما. اے اللہ، مجھ پر اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دے اور مجھ پر اپنے علوم کے خزانوں کو کھول دے. اپنی رحمت کے سبب اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے. یہ دعا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین علیہ السلام کو حافظے کے لیے تعلیم فرمائی تھی. حافظے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان من لا يهتدي على اهل مملكته سبحان من لا يحفظ اهل الارض بالوان العذاب سبحان الرؤوف الرحیم. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما انك على كل شيء قدير. حافظے کی دعا. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. پاک و بے نیاز ہے وہ خدا جو اپنے اہل مملکت پر ظلم نہیں کرتا. پاک و بے نیاز ہے وہ خدا جو اہل زمین کو گناہ گون عذاب میں جس کے مستحق ہیں گرفتار نہیں کرتا. پاک و منزہ ہے خدائے مہربان و رحیم. اے خدا، میرے دل میں نور معرفت، بصیرت، فہم و دانش اور علم قرار دے. بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں دوسروں سے، اور اپنی رائے کا اظہار نیچے دیے ہوئے کمنٹ باکس میں ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. شکریہ.